حضوری اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی کی توصیف، علماء کرام تشریف فرما ہے سورت باغ کی دہری صاحب نے کہ نبی کی توصیف نبی کی توصیف اللہ اللہ، نبی کی توصیف، نبی کی توصیف اللہ اللہ کے دل دے رہا ہے، نبی کی توصیف اللہ اللہ داد جبریل دے رہا ہے، نبی کی توصیف اللہ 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 نصیب ہے جو یہ بات میرے لیے جیلانی بھائی، اجاز بھائی یا کوئی بھی حضور کا سنا خاں ہو، آپ خاں ہو، یہ ان کے لیے نہیں، یہ آپ سب کے لیے ہے۔ تو آپ محبت کے ساتھ میرا ساتھ دے رہے ہیں، یہ بات ہم سب کے لیے ہے کہ ظہوری کیا خوش نصیب ہے جو نبی کی نعتیں سنا رہے ہیں، نبی کی نعتیں سنا رہے ہیں، نبی کی رحمتوں سے سجا ہے میرا، رحمتوں سے سجا ہے گھر میرا، بلکہ رحمتوں سے سجا ہے گھر سب کا، محفل سجانے سے محفل نعت کے سجانے سے نبی کی نعتیں سنا رہے ہیں، نبی کی پاکستان کا جو علاقہ ہے اس سے ان کا تعلق تھا، اللہ تعالیٰ ان کے عظیم درجات بلند کرے، انہوں نے مجھے یہ شعر ایک بہت پیارے فون پہ سنایا تھا، وہ شعر اس وقت میں نے سنا مجھے یاد ہو گیا، لیکن اس کا جو میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ اس وقت لاشعوری میری لائف تھی، اب بھی کہاں شعور مجھے آیا ہے، تھوڑا بہت سارا جو آیا
اب آگے وہ بات مجھے سچ معلوم ہوتی ہے اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے یہ بالکل بالکل حسب حال ہے، بالکل میرا حسب حال ہے۔ سنیے کہ جب نعت پڑھی، جب نعت پڑھی ہم نے تو ہمسائے ہمارے، جب نعت پڑھی میں نے تو ہمسائے ہمارے، جب خوشبو سے مہکتا میرا گھر دیکھنے آئے، نبی کی ناتیں سنا رہے، نبی کی ناتیں سنا رہے ہیں، نبی کی ناتیں سنا رہے ہیں، صفت و ثنا کا ہے کہ جو اب کلام میں پیش کرنے لگا ہوں۔ ہمارے راولپنڈی میں، پاکستان میں، ایک کرسچن فیملی نے نہ جانے کس طرح ان کے پاس یہ ریکارڈنگ میری پہنچی، وہ حضور کی اس نعت نے، اس کلام نے ان پہ ایسا اثر کیا کہ وہ مسلمان ہو گئے۔ پیش کرتا ہوں درود پاک کا موقع، اس سے بھی اچھی تلاوت قرآن حکیم ہمیں سنایا کرے۔ لفظ بے بس زبان ہے معذور، پھر
ہم سے ذکرے حضور کیا ہوگا. سب شامل ہو جائے, ہم سے ذکرے حضور کیا ہوگا, ہم سے ذکرے اچھی بات پڑھتے ہیں میرا ساتھ دیں. ہم سے دکھ لے حضور وہ کنارہ نا جسم زیرا
Yeah.